जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। गुज़िश्ता वीडियो में हमने आपको इशारा दिया था कि ये जो सिलसिला है जो नज़र आ रहा है हकीकत उससे आगे है। इस हवाले से एक और अहम खबर जो है वो आपसे आज शेयर करेंगे और वो अभी उसी के लिए आपके सामने मौजूद हैं। आज एक तहलका हेज़ इंटरव्यू मोहम्मद अली दुरानी साहब जो साबिक वज़ीर इत्तलात हैं और सियासी कह लें कि दाव पेच के माहिर समझे जाते हैं, और अक्सर उनकी बातें और जो वो उनकी मूवमेंट होती है सियासी तौर पे वो बड़ी अहम होती है, और जो वो कहते हैं ज़्यादातर वो चीज़ें हो भी जाती हैं। तो जब एक माहौल बना हुआ है कि जैसा कि फैज़ हमीद और फिर दीगर गिरफ्तारियां, फिर उसको हुकूमती जमात या हुकूमत जो है वो जोड़ रही है पीटीआई से, और फिर एक टेंस माहौल, और अगर थोड़ा कोई बेहतरी की तरफ चीज़ें चल रही थी तो फिर दोबारा ये माहौल टेंस हुआ। उस माहौल में मोहम्मद अली दुरानी साहब ने तो बिल्कुल ही उसके बरक्स बात कर दी। उन्होंने ये कह दिया कि ये जो गिरफ्तारियां हैं इससे अल्टीमेटली लगता है कि इमरान खान और दूसरे सियासी कैदी वो रिहाई के करीब पहुंच जाएंगे, और बहुत जल्द उनकी मजलूमियत साबित हो जाएगी इमरान खान की। ये मोहम्मद अली दुरानी साहब कह रहे हैं। यानी जब फिर उनसे पूछा कि आप ये क्या बात कर रहे हैं, इधर तो हमें दूसरी चीज़ें पता लग रही हैं कि नहीं वो तो इनके साथ जुड़ी हुई हैं, आप कह रहे हैं कि ये इसी वजह से ये जो गिरफ्तारियां हो रही हैं इसी वजह से इमरान खान जल्दी रिहा हो जाएंगे और मजलूम साबित हो जाएंगे। तो उन्होंने फिर कहा कि ये बातें हुकूमत ऐसे कर रही है, अदरवाइज़ ऐसे नहीं है कि जो है वो चीज़ें जिस तरह पेश की जा रही हों वैसे ही हैं। और उन्होंने ये भी कहा कि इसका फ़ौज से या उससे जो गिरफ्तारियां हैं ये उनका इंटरनल मामला है इदारे का, और वो एक इदारे की मजबूती के लिए बेहतर कदम है, और उन्होंने इसको खुशाइन करार दिया। लेकिन उन्होंने कहा, साथ ये भी कहा कि इससे कोई पीटीआई की सियासत या पीटीआई पर कोई मनफी असरात नहीं होंगे, बल्कि अगर किसी किस्म की भी इंक्वायरी या इस तरह की चीज़ें हुई तो हो सकता है कि पीटीआई और इमरान खान को इसका फ़ायदा हो जाए। और फिर उन्होंने ये भी कहा कि जो इस वक्त अब मामला चल रहे हैं, दूसरी जो बात अहम की, उन्होंने कहा कि हुकूमत उन्हें जाती हुई नज़र आ रही है। बल्कि उन्होंने कहा हुकूमत है ही नहीं, वो हुकूमत को समझती नहीं, वो है ही कुछ नहीं है। फिर हमने पूछा कि ये वो तो शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म है। उन्होंने कहा वो तो नहीं है वज़ीर आज़म। तो हमने कहा वो कैसे नहीं है, वो तो हैं। उन्होंने कहा नहीं, उन्होंने माथे पे बस प्राइम मिनिस्टरशिप वज़ीर आज़म का ना वो बैच लगाया हुआ है, वो हैं नहीं है। और उन्हें नज़र आ रहा है कि ये अगर चलें थोड़ा बहुत जो लोग कहते हैं तो ये फिर जाने वाले हैं, क्योंकि ये डिलीवर भी नहीं कर रहे और इनके हालात भी पते हैं। और जिस तरह ये आए हैं, और फिर उन्होंने ये लफ्ज़ यूज़ किया फार्म 47 वाला, कि ये फार्म 47 वाले जिस तरह आए हैं अब ये जाएंगे, और अगर ये ना इस तरह आते तो शायद इनके लिए ये इज़्ज़त अफजाई होती, इज़्ज़त का बायस बनता। लेकिन क्योंकि ये जिस तरह आए हैं तो अब इनके लिए ये जो है रहना मुश्किल है, उन्हें नज़र आ रहा है, और उन्हें लग रहा है कि हुकूमत जल्द रुखसत हो जाएगी। दिनों की बात भी कर रहे हैं, चले महीनों का सही, लेकिन बहरहाल ये भी एक दूसरी उन्होंने बड़ा दावा किया है। तीसरा एक और अहम बात उन्होंने की कि ये हुकूमत जो एक बयानिया बनाती है, उन्होंने पहली हुकूमतों का भी कहा कि हुकूमत और फ़ौज एक पेज पर है। उन्होंने कहा ये फ़िक्रा सही नहीं, ये बयानिया ऐसे नहीं है, बल्कि हुकूमत और फ़ौज एक होते हैं। पेज एक नहीं, एक ही होते हैं, उनमें कोई फ़र्क नहीं है। लेकिन हुकूमती पार्टी और फ़ौज एक पेज पे या एक नहीं होते, क्योंकि हुकूमती पार्टी की जो सियासत है उससे फ़ौज का कोई ताल्लुक नहीं है। सियासी जमात अलहदा है, बेशक नून लीग है, पीपल्स पार्टी है, जो हुकूमत की और जमातें हैं उनका ताल्लुक उनकी सियासत का उस तरह फ़ौज से नहीं जोड़ना चाहिए। हाँ, हुकूमत होती है, वो उसका हिस्सा है। और फिर साथ उन्होंने ये भी कहा कि ये जब ऐसे कहते हैं तो इसका क्या ये मतलब लिया जाए कि अपोजिशन जो है वो ये उससे फ़ौज एक पेज पर नहीं है? तो उनका ये तो कोई तासुर नहीं है। अवाम, सियासतदान, हुकूमत सब एक पेज पर हैं।
یہ بات ہے۔ اور آگے انہوں نے یہ بھی کہا کہ پھر اگر انہوں نے کہا کہ یہ کہتے ہیں مسلم لیگ نون کا غالباً انہوں نے کہا کہ بجلی کا جو انہوں نے لوٹ مار مچائی کہتے ہیں وہ بھی بیٹھے تھے ساتھ۔ تو انہوں نے کہا کہ درانی صاحب نے کہ کیا وہ ادھر آپ نے اپنی چوریاں بھی ڈسکس کی ہیں؟ اس لیے حکومت ادارہ جو ہوتا ہے اسے حکومت کے ساتھ بیٹھنا ہوتا ہے، اسے بیٹھنا پڑتا ہے، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ جو حکومت یا وہ جو لوگ ہیں وہ فرشتہ ہونے کا دعویٰ کریں یا ان کو وہ فرشتہ کوئی نہیں سمجھتا۔ یہ بھی بڑی اہم بات ہے۔ پھر انہوں نے اس کے بعد یہ کہا کہ جو انہیں پوچھا گیا کہ آپ نے یہ اکٹھ جو کیا ہے، ایک اپوزیشن جماعتوں کو جوڑ دیا بڑا خفیہ رکھ کے، تو یہ کیا یہ کچھ چلے گا پھر؟ کیونکہ مولانا فضل الرحمان اور پی ٹی آئی کا آپس میں ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے، ایک دوسرے پہ وہ الزام ڈبل گیم کا لگاتے ہیں۔ تو انہوں نے کہا کہ یہ مجھے اس کی وہ جاننے کی ضرورت اس لیے نہیں ہے کیونکہ انہوں نے کہا درانی صاحب نے کہ میں جتنے قائدین تھے ان کے ساتھ علیحدہ علیحدہ ملاقاتیں بھی کی، جو اپوزیشن کے سیاسی قائد، سب نے یہ کہا کہ اس وقت حکومت کے ساتھ جانا تو آپشن ہی نہیں ہے، وہ گل ہی چھاڑ دو۔ انہوں نے کہا کہ کیونکہ اب اس وقت اگر کوئی حکومت کے ساتھ جائے گا تو وہ اپنا منہ کالا کروائے گا عوام میں، تو لہذا وہ آپشن نہیں ہے، تو پھر آپشن دوسری تو یہی ہے، پھر آپس میں بیٹھنا انہوں نے۔ تو اس لیے یہ سب اکٹھے ہیں اور یہ پوری طرح جو ہیں جو اس وقت اپوزیشن کی سیاست ہے وہ اس کے ساتھ ہیں، اور یہی وجہ ہے وہ اکٹھے ہوئے۔ اور انہوں نے کہا میں تو مہماندار تھا ان کا، بس میں نے ان کو اکٹھا کیا، انہوں نے باقی مہربانی کی ہے۔ پھر ایک اور بات انہوں نے، جو حکومت ترمیم یا یہ جو اس طرح عدالتی معاملات کا سوچ رہی ہے اور کرنا چاہیے، ایک قانون بنا بھی لیا ہے پہلے، تو انہوں نے کہا کہ اگر یہ اس طرح پروسیجرل چیزیں اور یہ عدالت پر اثر انداز ہوں گے تو انہوں نے خدا کی قسم اٹھا کے کہا درانی صاحب نے کہ پھر یہ نظام عدالتی یہ تباہ و برباد ہو جائے گا اور پھر انارکی کی صورتحال ہوگی۔ تو انہوں نے کہا کہ یہ حکومت یا یہ سارے جو ہیں ہوش کے ناخن لیں، عوام سے نہ کھیلیں۔ انہوں نے کہا عقل مند جو ہے وہ آگ سے نہیں کھیلتا، تو یہ آگ ہیں، ان سے نہ کھیلیں بلکہ کولنگ افیکٹ ان کو دیں اور ان کی رائے کا احترام کریں۔ ان کا اگر حکومت عدالت کے معاملات میں وہ کرے گی، ان سے وہ لڑے گی تو پھر انارکی ہوگی، اور اگر عدالت انصاف سے لڑے گی یعنی اس سے وہ کرے گی تو پھر وہ بھی انارکی کی صورتحال ہوگی، وہ بھی اچھا نہیں ہوگا۔ لہذا دونوں کو اس کا خیال رکھنا ہے۔ پھر ایک جو آج کل بڑا چل رہا ہے عبوری سیٹ اپ ٹیکنوکریٹس، وہ انہوں نے بالکل ہی درانی صاحب نے اس کو رد کر دیا ہے۔ انہوں نے کہا یہ تو ٹیکنوکریٹس ہیں، یہ تو بے روزگار ہوتے ہیں نوکری کی تلاش میں اور تعلق کی بنیاد پر کہتے رہتے ہیں، لیکن اب ایسے سیٹ اپ فیل ہو چکے ہیں پہلے بھی، تو اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ تو پھر اس کی گنجائش نہیں ہے تو پھر تو وہ معاملہ تو پھر جمہوری جو ہے اور جو سارا ہے وہ تو پھر ایک ہی ہے، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم شاید الیکشن کی طرف جائیں اور پھر حکومت جو ہے وہ سارے بیٹھ کے وہ طے کریں، ایک پہلے الیکشن کمیشن کا سارا نظام دوبارہ چیک کریں، اس کو مضبوط بنائیں، کیسے ہونے ہیں تاکہ سب کو قابل قبول ہو۔ تو یہ اب جو ساری باتیں ہیں تو یہ پھر دوبارہ ہمیں سوچنے پہ مجبور کرتی ہیں کہ جو نظر آ رہا ہے پھر حقیقت تو کچھ اور ہے۔ دیکھیں نا، یہ اب ایک سامنے چیز نظر آ رہی ہے کہ وہ گرفتاریاں اور اس کو حکومت جو ہے مسلم لیگ نون وہ جوڑ رہی ہے، پیپلز پارٹی بھی پی ٹی آئی سے، اگرچہ ہاں صاحب کہتے ہیں نہیں ہے لیکن بہرحال وہ جوڑ رہے ہیں۔ پھر اسی وقت میں دورانی صاحب ایک بالکل نیوٹرل آدمی وہ آ کے کہتے ہیں نہیں اس کا تو الٹا فائدہ ہو جائے گا خان صاحب، یعنی کوئی انکوائری یا جو بھی ہوگا تو وہ تو یہ جلدی ان کی رہائی ممکن ہو جائے گی اور یہ مظلوم ثابت ہو جائیں گے۔ بڑی ہی عجیب بات ہے ویسے یہ، لیکن اسی عجیب بات پہ پھر ہمیں یہ کہنا پڑتا ہے کہ جو نظر آ رہا ہے حقیقت اس سے آگے ہے۔ اور پھر حکومت جو لمبے لمبے پلان اور بجلی کا پنجاب میں سستا اور یہ ساری چیزیں ہیں، لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ حکومت رخصت کے قریب ہے اور شہباز شریف کو وہ وزیر اعظم ہی نہیں مانتے۔ تو اس لیے اب اس میں مزید میرا خیال ہے ایڈجیکٹو کی ضرورت ہی نہیں ہے، اتنی کلیئر بات ہے۔ اور آپ دیکھیں گے ان کے ساتھ ساتھ ہم انشاءاللہ اسکرین شاٹس بھی شیئر کر رہے ہیں آپ کے ساتھ ویڈیو کے ساتھ۔ تو بہرحال یہ ایک اہم انٹرویو ہے اور دیکھتے ہیں کہ ان کی باتیں کس حد تک
درست ثابت ہوتی ہیں. اس سے پہلے تو اچھا ہی ان کا رہا ہے، کریڈیبل ہیں یہ، لیکن پھر بھی یہ ایک سیاسی بات ہوتی ہے، آگے پیچھے ہو سکتی ہے. تو ہم نے تو ان کا جو انہوں نے کہا وہ آپ سے بیان کر دیا، لیکن اس کا نتیجہ یہ ضرور ہے جو آج ایک اور قسط نظر آ گئی کہ جو نظر آ رہا ہے حقیقت اس سے آگے. تو انشاءاللہ مزید آگے جو اپڈیٹ ہوگی اس کے ساتھ اگلی ویڈیو میں حاضر ہوں گے. تھینک یو.